لا إله إلا الله لا إله إلا الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله إلى كافة الناس هاديا وبشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فالصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه دائما تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يقعد قوم يذكرون الله إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدر محترم مسجد العلماء الكرام بزرگو دوستو نوجوانو عزیزو اللہ رب العزت کی توفیق سے ہم آپ بڑے جذبات کے ساتھ اور بڑے حوصلوں کے ساتھ یہاں جمع ہوئے ہیں اور اس پاک پروردگار عالم نے یہ موقع عنایت فرمایا ہے کہ دین کے تعلق سے کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کی جائیں. میرے بھائیو، آپ جانتے ہیں کہ دین ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا تعلق زمین سے زیادہ آسمان سے ہے، یعنی دین آسمان سے آیا کرتا ہے اور دین اللہ رب العزت بنایا کرتے ہیں. دنیا میں جتنے مذاہب ہیں ان میں سے ہر ایک کا دعویٰ یہ ہے کہ میں آسمان سے اتارا گیا ہوں، اور ہر ایک کا کہنا یہ ہے کہ اللہ تعالی نے مجھے بھیجا ہے. کوئی مذہب ایسا نہیں ہے جو اپنا رشتہ بجائے آسمان کے زمین سے جوڑنا چاہتا ہو. کوئی مذہب اپنے متعلق یہ نہیں کہتا کہ میں زمین ہی پر بنایا گیا ہوں، میں زمین کی پیداوار ہوں، میرا آسمان سے اور وہی سے کوئی تعلق نہیں ہے. اگر کوئی مذہب اپنے متعلق اس بات کا اظہار کر دے
تو پھر اس مذہب کے باطل ہونے کے لیے مزید کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہر شخص جانتا ہے کہ مذہب اللہ تبارک و تعالی ہی بناتے ہیں، دین اللہ رب العزت ہی بناتے ہیں، اور اللہ کے سوا دین کے اندر کسی دوسرے کا دخل نہیں ہوتا، اسی لیے دین حاصل ہوتا ہے وحی کے ذریعے سے، اور انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم کے ذریعے سے وحی اللہ کی طرف سے بھیجی جاتی ہے، اور انبیاء کا انتخاب بھی اللہ تبارک و تعالی کرتے ہیں. تو دین نبیوں کے واسطے سے ملتا ہے اور وحی کے واسطے سے ملتا ہے. اگر دین بھی انسان ہی بنا لیا کرتے اور دین کے لیے نبیوں کے واسطے کی ضرورت نہ ہوتی تو اس دنیا میں بڑے بڑے عقل مند لوگ بستے تھے، بڑے بڑے علم لوگ بستے تھے، بڑے بڑے دانشور، بڑے بڑے فلسفی اور منطقی تھے، ہر دور میں پڑھے لکھے لوگ بھی رہے، ہر دور میں سمجھدار لوگ بھی رہے. تو یہ سمجھداروں کا طبقہ اور یہ اہل علم کا طبقہ خود سے ہی دین بنا لیتا، اللہ تعالی کو ضرورت پیش نہ آتی کہ وہ نبیوں کا انتخاب کرے، وہ پیغمبری کے لیے کسی کو نامزد کرے، اس کی ضرورت پیش نہ آتی. لیکن آپ جانتے ہیں کہ کوئی مذہب نبی کے واسطے کے بغیر وجود میں نہیں آیا، مذہب کی ابتدا اور مذہب کا رشتہ نبوت سے قائم ہوتا ہے. اس لیے دنیا میں جتنے مذاہب پائے جاتے ہیں وہ مذاہب جن کے ذریعے سے شروع ہوئے انہوں نے پہلے نبوت کا دعویٰ کیا، ان کے بارے میں پہلے نبیوں کے صفات اور نبیوں کے کمالات کا عقیدہ بنایا گیا، چاہے وہ اپنے اس دعوے میں سچے ہوں یا جھوٹے ہوں، چاہے ان کے اندر واقعی نبوت اور نبوت کے کمالات پائے جاتے ہوں یا نہ پائے جاتے ہوں، لیکن چونکہ یہ ایک ایسی حقیقت ہے کہ جس کا اعتراف ہر شخص کو ہے کہ دین نبوت کے بغیر نہیں مل سکتا، بغیر نبی کو بیچ میں لائے ہوئے، بغیر نبی کو مانے ہوئے دین کے حاصل ہونے کا کوئی مطلب ہی نہیں ہے، دین حاصل ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے جتنے مذاہب ہیں وہ اپنی ابتدا کسی نہ کسی نبی کے واسطے سے کرتے ہیں، خواہ وہ واقعی نبی ہو، سچا نبی ہو، اور یا غلط طور پر ان کو نبی مان لیا گیا ہو. لیکن اللہ کے درمیان اور اللہ کی مخلوق کے درمیان نبوت کا واسطہ ضروری ہے، اس کے بغیر دین نہیں مل سکتا ہے انسانوں کو. تو اللہ تبارک و تعالی نے نبیوں کے ذریعے سے دین بھیجا، اور نبی اسے ہی کہا جاتا ہے جس پر وحی آتی ہو، اس لیے کہ وحی اللہ اور نبی کے درمیان رابطہ قائم کرنے والی چیز ہے. نبی کو
دین دیتا ہے اللہ تبارک و تعالی وحی کے ذریعے سے، اس لیے جس پر وحی نازل نہیں ہوتی اور جس کے علم کا ذریعہ وحی نہ ہو اس کے قول کو اور اس کے فعل کو دین کا درجہ نہیں دیا جاتا، چاہے وہ انسان کتنا ہی مقدس ہو اور کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، لیکن چونکہ اس کے علم کا رشتہ وحی سے جڑا ہوا نہیں ہے، وحی اس کے پاس نہیں آتی ہے، تو اس کے قول کو اس کے فعل کو دین نہیں مانا جائے گا۔ اس لیے آپ جانتے ہیں شرعی مسائل کے واسطے، دینی مسائل کے لیے سب سے مضبوط اور اول درجے کی دلیل کیا مانی جاتی ہے؟ اللہ کی کتاب۔ اس لیے کہ اللہ کی کتاب وحی ہے، اس کا وحی ہونا قطعی ہے، یقینی ہے، تو دینی مسائل میں سب سے پہلی اول درجے کی دلیل اللہ کی کتاب بنے گی۔ پھر چونکہ نبی کی ذات کا تعلق بھی اللہ تبارک و تعالی سے ہے، نبی کو بنایا ہی نبی ہے اللہ تعالی نے، اور وہی نبی ہی کے اوپر آتی ہے، اور نبی اپنی طبیعت سے اپنی مرضی سے بولتا ہی نہیں ہے، اس کی زبان پر اللہ کا کلام جاری ہوتا ہے، اس کے دل کا رابطہ علم الہی سے ہوتا ہے، اس لیے قلب اور زبان پر جو کچھ اس کے جاری ہوگا وہ من جانب اللہ ہوگا، وہ اللہ پاک کی طرف سے الہام اور وحی ہے۔ اس لیے نبی کا قول بھی حجت، نبی کا فعل بھی حجت، اور اللہ تبارک و تعالی نے اعلان فرما دیا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى۔ میرا محبوب، میرا پیغمبر اپنی طبیعت سے، اپنی خواہش سے اور اپنی مرضی سے نہیں بولتا، جو کچھ اس کی زبان سے جاری ہوتا ہے وہ میری وحی ہے، چاہے الفاظ بھی میرے ہی ہو اور یا دل میں بات میری ہو اور زبان پر الفاظ تعبیر سے ان کے اپنے ہو، وحی خفی ہو یا وحی جلی ہو، وحی مطلوع ہو یا وحی غیر مطلوع ہو۔ اس لیے حدیث پاک بھی وحی ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا قول اور فعل بھی وحی ہے، بس فرق یہ ہے کہ جسے کتاب اللہ آپ کہتے ہیں اس وحی کے الفاظ بھی اللہ کی جانب سے دیے گئے، اور جسے آپ حدیث پاک کہتے ہیں اس کے الفاظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ترتیب اور اپنی پسند کے بنائے، الفاظ کے سلسلے میں انہیں اختیار دیا گیا، لیکن جس حقیقت کو ان الفاظ میں تعبیر کیا گیا ہے وہ حقیقت، وہ مضمون اللہ رب العزت ہی نے دل میں ڈالا ہے۔ اس لیے پیغمبر کا خواب بھی وہی ہوتا ہے، نبی خواب کے اندر اگر کسی چیز کو دیکھتا ہے تو چونکہ نبی کے اندرون و بیرون پر اللہ پاک کا قبضہ ہے، خداوند تعالی کی نگرانی، اس لیے شیطان کا تسلط نہیں ہو سکتا، اور جب اس کے ہر قول اور فعل کے اندر اللہ تبارک و تعالی کی نگرانی ہے، خداوند تعالی کی طرف سے حفاظت کا انتظام،
تو شیطان کی وجہ سے اور شیطان کے قابو پا لینے کی وجہ سے اس کا کوئی عمل صادر نہیں ہوتا، نہ اس کی دوبارہ پر کوئی قول جاری ہوتا. اس لیے اگر خواب میں بھی وہ کسی چیز کو، کسی حقیقت کو دیکھتا ہے تو وہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے فرشتے کے ذریعے سے، وحی کے ذریعے سے ایک چیز ان کو دے دی جائے. اور اسی لیے انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم کا خواب حقیقی خواب ہوتا ہی نہیں، بالکل غافل ہو جائے، بے خبر ہو جائے اور قلب بھی اس کا سو جائے. ایسا مردے جیسا نہیں سوتا. اللہ کے حبیب آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تنام عین آیا ولا ینام قلبی، آنکھیں ہماری بند ہو جاتی ہیں لیکن دل بیدار رہتا ہے. اور جب دل پر غفلت داری نہیں ہوتی تو اس دل میں جو کچھ آ رہا ہے وہ ہوش و حواس کے ساتھ آ رہا ہے، پورے طریقے سے وہ قلب محفوظ ہے. اس لیے نیند کی حالت میں، خواب کی حالت میں بھی دل کے اندر کوئی حقیقت اتاری گئی ہے تو وہ من جانب اللہ، وہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے بیداری میں کوئی حکم مل جائے اللہ. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انی ارا فی المنام، میں خواب میں دیکھ رہا ہوں انی اذبحک کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، قربان کر رہا ہوں. تو چونکہ یہ بات معلوم تھی کہ یہ نبی ہے، پیغمبر ہے، اس لیے صاحبزادے نے یہ نہیں کہا کہ یہ خواب کی بات ہے، ماز خواب کے لیے آپ اس قدر فکر مند کرو اور کیا خواب کی وجہ سے آپ مجھے قتل کر ڈالیں گے. نہیں، بلکہ اس کو وہی اور اس کو اس ایسا درجہ دیا جیسے کہ فرشتے نے آ کر اللہ کا حکم بیداری کو سنایا. تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام والسلام نے بھی تعمیل کی اسی طرح جیسے وحی کی تعمیل کی جائے، اور سیدنا اسماعیل نے بھی اس کو ایسا ہی ماننا جیسے خدا کا حکم اور اللہ رب العزت کا پیغام بیداری میں ملا. فرمایا کہ آپ کو جو کچھ حکم ہوا ہے آپ اسے کر گزریے، تامل کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو انبیاء کا خواب ایسا خواب ہے کہ اس کو خواب پریشان نہیں کر سکتے، اذغاث احلام نہیں کر سکتے. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ نبی کریم آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی احتلام نہیں ہوا، اس لیے کہ احتلام شیطانی تسلط کے نتیجے میں ہوتا ہے. اور نبی پر خواب میں بھی کبھی شیطان مسلط نہیں ہو سکتا، اس لیے شیطانی عمل کا یہ ظہور پیغمبر کی ذات سے نہیں ہو سکتا. اور اسی لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سو جائیں تو آپ کا وضو نہیں ٹوٹتا، کیونکہ وضو تو جب ٹوٹتا کہ نیند پورے طریقے سے قابل ہو جاتی اندر اور باہر دونوں حصے پر، دل پر بھی مرتری چھا جاتی. لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا، انبیاء کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا، اس لیے کہ خدائی نگرانی ہے ان کے بعد، ان کے واسطے اللہ پاک کی حفاظت ہے ان کے واسطے. تو یہ شان ہے انبیاء کی، یہ شان کس کی ہے؟ انبیاء کی. بات سمجھ میں آتی نہیں آتی؟ کوئی بہت ادب بات تو نہیں ہے، پیچیدہ بات تو نہیں ہے؟ نبیوں کا خواب وہی ہوتا ہے اور نبیوں کے سو جانے سے ان کا وضو نہیں ٹوٹتا ہے.
یہ خصائص نبوت میں سے ہے، یہ نبیوں کی امتیازی شان ہے. آپ میں سے بھی کوئی صاحب ایسے ہیں کہ سو جائے اور خراٹا لے، سو جائے عشاء کے بعد اور فجر کے وقت جگے تو وضو کا قائم رہے گا؟ اب بھائی مفتی مہاراشٹر ہیں، اسے پوچھ لیجئے گا، مفتی اعظم سے مسئلہ معلوم کر لیجئے گا. ہاں اعلی حضرت کی ذات ایک ایسی ذات ہے کہ سو جانے سے بھی وضو نہیں ٹوٹتا ہے، ہنسنے کی ضرورت نہیں ہے. دیکھیے کہاں پر چور دروازہ کھولا، ان کو تو جانا ہے نبوت کی طرف نہ پڑھنا ہے، تو اس کے لیے نقب لگایا کہ اولیاء کا بھی وضو خواب سے نہیں ٹوٹتا. اب بیچارے کیسے کہہ دیں کہ میں ہی سب سے بڑا ولی ہوں، دروازہ کھول دیا، اس کے بعد مریدوں نے کہا ان سے بڑا کون ولی ہوگا، سب سے بڑے ولی یہی ہیں. تو خواب میں بھی ان کی شان پیغمبروں جیسی شان تھی، نبیوں جیسی شان تھی کہ سو جاتے تھے تو وضو نہیں ٹوٹتا تھا، اس لیے کہ اولیاء کا وضو بھی نہیں ٹوٹتا ہے خواب سے. عجیب عجیب مسائل، شریعت ہی الگ، یہ وہ شریعت ہے جو زمین پر بنائی گئی. اولیاء کا وضو نہیں ٹوٹتا نیند سے، اور اگر کوئی نابالغ ہو تو اس کا وضو تو کسی چیز سے ٹوٹتا ہی نہیں، پیشاب سے نہیں ٹوٹتا، پاخانہ کر لے نہیں ٹوٹتا، اس کے ساتھ کوئی مجامعت کر لے وضو نہیں ٹوٹتا، اس لیے کہ وہ نابالغ. یہ مسئلہ آپ کو حدیث میں نہیں ملے گا، یہ مسئلہ آپ کو وحی میں نہیں ملے گا، اس لیے کہ اس مسئلے کا تعلق اللہ کے دین سے ہے ہی نہیں، یہ خدا کی دین ہی شریعت میں ہے ہی نہیں مسئلہ. اب خان بہادر نے منطق بگاڑی ہے بڑی عجیب، کہتے ہیں کہ اگر نابالغ کا وضو مان لیا جائے کہ ٹوٹ جاتا ہے ان چیزوں سے جو نواقض وضو ہے، تو وضو جب ٹوٹ جائے گا حدث سے تو طہارت اس کے ذمے لازم ہو جائے گی، پاکی حاصل کرنا اس پر واجب ہو جائے گا، اور نابالغ پر کوئی چیز واجب ہو نہیں سکتی اس لیے کہ غیر مکلف ہے، شریعت نے اس پر تکلیف رکھی نہیں، اس کے اوپر کوئی چیز فرض واجب کی نہیں. نابالغ جو عمل بھی کر رہا ہے وہ تو تطوع ہے، وہ تو اس نے اپنی طرف سے کر دیا، اللہ پاک کی طرف سے مطالبہ نہیں ہے، شریعت نے اس کے ذمے نہیں لگایا، اس پر لازم نہیں کی. اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ نابالغ نماز پڑھتا ہے تو اس کے والدین کو ثواب ملتا ہے، اس لیے کہ یہ اس کے ذمے فرض تو ہے نہیں، یہ ماں باپ کی تربیت کا نتیجہ ہے، یہ اس کے استاد اس کے بڑوں کی تربیت کا نتیجہ ہے کہ وہ اپنی طرف سے دینی کام کر رہا ہے، اپنی طرف سے عبادت میں لگا ہوا ہے، تو گویا یہ نفلی طور پر کر رہا ہے عبادت، تو اس کا ثواب انہیں ملے گا جنہوں نے یہ نفلی کام میں لگایا اس کو. خان صاحب کا استدلال یہ ہے، 52 علوم کے ماہر تھے اور بعض بعض علم تو انہوں ہی نے ایجاد ہی کیا، کسی کو ہوا بھی نہیں لگی تھی، حتیٰ کہ جن و انس کو بھی ہوا نہیں لگی تھی. فتاوی رضویہ کی پہلی جلد آپ کھولیں گے اور اس کا دیباچہ آپ پڑھیں گے تو وہاں دیکھیے عربی میں کیسی ڈینگ ہانک رہے ہیں، تجد فیہا نفع عیسیٰ لم یتمثن قبلی ولا جان،
اے کتاب کے پڑھنے والے تمہارے سامنے اس کتاب میں ایسی تحقیقات ایسے مسائل آئیں گے کہ مجھ سے پہلے یہ مسائل نہ کسی جن کے سمجھ میں آئے ہیں اور نہ کسی انس کے سمجھ میں آئے ہیں. نہ صحابی کے علم میں آئے نہ ائمہ مجتہدین کے پلے پڑے, جن و انس میں سے کسی نے ہاتھ ہی نہیں لگایا. اب بتائیے اسی کا ترجمہ ہم کر دیتے ہیں کہ بدعت ہے, بالکل نیا نیا دین ہے. یہ ایسے مسائل ہیں کہ جن و انس کو بھی اس مجدد صاحب کی آمد سے پہلے ہوا نہیں لگی تھی. لوگ خفا ہو جاتے, ارے بھائی ناراض کیوں ہوتے ہو, وہ تو خود کہتا ہے کہ ہم نے جو مسائل رکھے ہیں, ہم نے جو کتابیں دی ہیں, ان میں ایسی باتیں ہیں کہ جن و انس نے کبھی مجھ سے پہلے ہاتھ ہی نہیں لگایا. یعنی بالکل یہ نیا دین ہے, بیٹھ کر زمین پر ہم نے بنایا ہے. تو جو مسائل زمین پر بنائے جائیں اور جو دین زمین کے اوپر بنایا جائے, جس مذہب کے لیے فیکٹری زمین پر کھولی جائے, وہ مذہب کتنا شاندار ہوگا. سوچ لیجیے, ائمہ مجتہدین کی فقہ کا رابطہ وہی سے ہے. کسی امام اور مجتہد کو حق نہیں دیا گیا کہ وہ مسئلہ اپنی طرف سے بنا دے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اگر کوئی اجتہاد کرتے استنباط کرتے ہیں تو اس کی بنیاد وہی کے اوپر. استنباط کہتے ہیں عربی زبان میں زمین کھود کر نیچے سے پانی نکالنا. استنباط کے معنی ہے زمین کھود کر پانی نکالنا. تو زمین کی کھدائی کرنے والا, زمین کھودنے کی مشقت برداشت کرنے والا اندر پانی پیدا کرتا ہے. پانی اس نے پیدا نہیں کیا ہے, پانی تو قدرت نے پیدا کیا. اس کا کام صرف اتنا ہے کہ قدرت کا پیدا کیا ہوا پانی جو تہوں میں دبا ہوا تھا, جس پر مٹی کی تہیں جمی ہوئی تھی, اس کو وہ ہٹا دیتا ہے اپنی مشقت سے, مجاہدے سے. اسی لیے استنباط, اجتہاد, قیاس جو مستحد کا عمل ہے اس کے بارے میں کلیئر لکھا ہوا ہے, القیاس مظہر لا مثبت. قیاس کسی مسئلے کو ثابت نہیں کرتا, صرف اس کی دلیل کو ظاہر کر دیتا ہے. مسئلے کی جڑ تو کتاب اللہ میں, سنت رسول اللہ میں, اجماع میں موجود ہے. قیاس نے کیا کیا کہ وہ جو نیچے پانی تھا اور ہزاروں من مٹی کی کثافت اس کے اوپر جمی ہوئی تھی, مجتہد نے اپنے اجتہاد سے مشقت برداشت کر کے اپنے ذہن اور دماغ کو پوری نیک نیتی کے ساتھ لگایا اور محنت کی, تو اندر جو دبا ہوا پانی تھا وہ ظاہر ہو گیا. اس لیے فقہ کہتے ہیں کہ قیاس مستقل کوئی دلیل نہیں ہے, بلکہ قیاس پچھلی تین دلیلوں کی جو باریک باتیں ہر شخص کے ذہن میں نہیں آتی اور جو وہی کا انتہائی گہرا علم, جو چشمہ نبوت کا پانی زمین کی تہوں کے نیچے چل رہا ہے, مجتہد اس کو ظاہر کر دیتا ہے اپنی محنت سے, اپنے مشقت سے اور اپنے فن اور کمال کے ذریعے سے. تو القیاس مظہر لا مثبت, قیاس ظاہر کرتا ہے دلیل کو, قیاس خود کوئی مسئلہ ثابت کرنے والی دلیل نہیں. اسی لیے ائمہ سے بھی سوال کرنے کا حق ہے کہ آپ نے یہ مسئلہ بتایا, آپ اس چیز کو سنت بتا رہے ہیں, آپ اس چیز کو مستحب بتا رہے ہیں, دلیل لائیے.
پتہ یہ چلا کہ امام کا قول خود دلیل ہوتا تو اس سے مطالبہ دلیل کا نہ ہوتا. وہ کہہ دیتا کہ میں بول رہا ہوں, جب میں بول رہا ہوں تو آپ دلیل کہہ دیں گے, لیکن نہیں, آپ پوری فقہ کو, ہر امام کی فقہ کو کھنگال لیجیے. فقہ کے تمام مسائل کے دلائل ہیں, یا تو قرآن کی آیت سے دلیل پیش کرے گا اور یا امت کے اجماع سے دلیل پیش کرے گا. تو معلوم ہوا کہ مجتہد بذات خود اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ کہہ دے اور مسئلہ بن جائے. جب اماموں کو یہ حق امت نے نہیں دیا, جو ائمہ کے خیر القرون کے زمانے کے, زمانے رسالت سے انتہا درجے قریب, اور جن کا تقوی طہارت, جن کی نیک نیتی ہر شبہ سے بالا تر ہے, اور جن کا علم بس ایک دو واسطے کے ساتھ, ایک دو واسطے کے بعد صحابی سے مل جاتا ہے. ارے امام ابو حنیفہ اور صحابی کے درمیان میں کئی راوی آئے گا؟ اول تو ایک ہی آنا چاہیے, کیونکہ آپ تابعی ہیں, آپ نے تابعی سے سنا ہوگا, اب پھر اس تابعی نے صحابی سے, تو زیادہ سے زیادہ آپ کے اساتذہ میں تابعی آئیں گے, تب تابعی تو نہیں آئے گا. اور باقی تینوں ائمہ زیادہ سے زیادہ اپنے درمیان اور صحابہ کے درمیان تین واسطے رکھتے ہوں گے, تو جن کا علم نبوت سے اتنا متصل ہے اور اتنا قریب تر ہے, ان کے لیے تو ذرا سا نرم گوشہ نہیں رکھا گیا کہ بھائی ایسے مقدس لوگ ہیں اور یہ اتنے اونچے درجے کے لوگ ہیں, یہ جو بولتے ہیں چپ رہو بس سن لو, آمنا و صدقنا. نہیں, اہل علم نے, علماء نے ان پر بھی, ان کی باتوں پر بھی گرفت کی, ان پر بھی مؤاخذہ کیا, اور اسی لیے ہر امام کی فقہ میں کچھ مسائل ایسے ہیں کہ خود اس امام کے ماننے والے مقلدین نے بھی اعتراف کیا ہے کہ اس مسئلے میں دوسرے امام کی بات مضبوط ہے اور ہمارے امام کی بات کمزور ہے, دلائل اتنے مضبوط نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہر امام کے ایک ایک مسئلے کو اہل علم نے, علماء نے پرکھنا شروع کیا, جانچنا شروع کیا, تولنا شروع کیا, اور دوسرے ائمہ کے اقوال اور دلائل سے موازنہ کیا, تو ظاہر ہے کہ کبھی ان کی بات مضبوط پائی تو کبھی ان کی بات مضبوط پائی. شاید میں نے آپ کو کبھی سنایا بھی تھا کہ ایک مرتبہ مجھے اتفاق ہوا سعودیہ میں ایک عالم سے گفتگو کرنے کا, تو انہوں نے کہا کہ آپ حنفی لوگ ہیں, آپ کے امام اعظم ابو حنیفہ کے جو اقوال ہیں وہ زیادہ تر ضعیف حدیثوں پر مبنی ہیں اور ان کے دلائل کمزور ہیں, اس لیے دلائل جب کمزور تو مسائل بھی کمزور. خلاصہ یہ کہ سب سے تیسرے نمبر پر آپ لوگ آتے ہیں. میرے بھائیوں, بہت افسوس ہوتا ہے ایسے موقع پر جو لوگ اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں ان میں کوئی حرارت پیدا نہیں ہوتی اور وہ کہیں سامنے نظر نہیں آتے. جب احناف کے مسائل پر تنقید کی جاتی ہے, جب امام ابو حنیفہ پر کیچڑ اٹھالا جاتا ہے اور ان کی فقہ کو کوف شاستر کہا جاتا ہے, تو جو سب سے زیادہ ان کے چاہنے اور ماننے کے دعوے دار ہیں وہ بیچارے عرس چادر گاگر میں رہتے ہیں. ان کو نہ فرصت ہے نہ غیرت ہے. وہاں کون لوگ جاتے ہیں؟ وہاں سامنے وہ لوگ آتے ہیں کہ جن کو یہ لوگ کافر بتاتے ہیں. اس کا ان کا کام صرف کفر تقسیم کرنا ہے.
ان کی مشنری میں صرف شرک اور کفر ہی تیار ہوتا ہی ہے، دوسرا کچھ بھی نہیں تیار ہوتا. یہ فیکٹری بنائی گئی ہے اسی واسطے. ہم نہیں دیکھتے کہ یہ کسی اور محاذ پر بھی نظر آئے، کسی دوسرے محاذ پر ان کی کوئی محنت نہیں، وہاں بالکل صفر ہے، زیرو ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ بہرحال انہوں نے اپنے انداز میں فقہ حنفی کے اوپر ایک عام تنقید کی کہ مسائل ضعیف ہیں، کمزور ہیں، اس لیے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے دلائل کمزور ہیں. تو میں نے ان سے کہا کہ کیا آپ کوئی ایسا امام، کوئی فقیہ، کوئی مجتہد ایسا بتا سکتے ہیں کہ جس کا اجتہاد، جس کا قیاس اور جس کی فقہ میں کوئی مسئلہ ضعیف اور کمزور نہ ہو، جس کے کسی اجتہاد کو کمزور نہ مانا گیا ہو. کمزوری تو سب کے یہاں ہے، کمزوری سے کوئی خالی نہیں ہے، اس لیے کہ کوئی امام پیغمبر تو ہے نہیں، مجتہد ہے. اور مجتہد ہے تو معصوم نہیں ہے، المجتہد یخطی و یصیب. مجتہد سے خطا بھی ہو سکتی ہے، مجتہد کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس سے غلطی نہیں ہوگی، اس سے کوئی کمزور بات ظاہر نہیں ہوگی، وہ معصوم نہیں ہے، اس کے بھی قدم لڑکھڑا سکتے ہیں، اس کا بھی حافظہ خطا کر سکتا ہے، اس سے بھی چوک ہو سکتی ہے، بھول ہو سکتی ہے، اور مجتہد کی اس سے حیثیت مجروح نہیں ہوتی. اس سے خطا بھی ہو جائے تو ایک ثواب تو ملے گا ہی اسے. اگر اس نے صحیح نشانے پر بیٹھا لیا ہے معاملہ اور اس کا اجتہاد درست ہے، جب تو اسے ڈبل ثواب ملتا ہے، اور اگر اس سے چوک بھی ہو گئی تو ایک ثواب ضرور ملتا ہے. انہوں نے جو محنت کی ہے اس میں بد نیت نہیں تھی، اس میں نیک نیت تھے. جو مشقت اور مجاہدہ کیا ہے انہوں نے، اس میں نیت ان کی سلامت تھی، کوئی نمائش کا جذبہ نہیں تھا، بڑا بننے کا جذبہ نہیں تھا، اور اس سے کوئی دنیا حاصل کرنے کا جذبہ نہیں تھا، اس کی تہ میں کوئی اپنی ذاتی غرض نہیں تھی. تو نیت کی سلامتی کے ساتھ اللہ کے راستے میں اس نے مشقت برداشت کی تو ثواب تو ملے گا اسے. اور ہر سے چوک ہوئی ہے، بھول ہوئی ہے. تو میں نے کہا کہ آپ سعودی لوگ ہیں، آپ لوگ تو حنبلی مسلک کے ہیں، کیا امام احمد ابن حنبل کا ہر اجتہاد مضبوط ہے؟ کیا امت نے، حتیٰ کہ حنبلیوں نے بھی امام احمد کے اجتہاد کو بعض مسائل میں کمزور نہیں مانا ہے؟ تو وہ کہنے لگے مجھ سے اس کی کوئی مثال پیش کیجیے. میں نے کہا مثال دیتا ہوں، آپ بتائیے جو مسلمان اپنے کو کہتا ہے اور دیدہ دارش کا جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، تو ایسے مسلمان پر امام احمد ابن حنبل کا کیا فتویٰ ہے؟ ان کا اجتہاد، ان کی فقہ میں ایسے مسلمان کو کیا مانا جائے گا؟ کہنے لگے صاحب ایسا مسلمان تو مسلمان ہی نہیں رہا، جب جان بوجھ کر اس نے نماز چھوڑ دی تو وہ تو کافر ہو گیا، کیونکہ حدیث صاف کھلی ہوئی ہے، من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. میں نے کہا یہی تو ہے مسلک، یہی اجتہاد جو امام احمد ابن حنبل کا ہے،
تو جس مسلمان کی نماز چھوٹ جاتی ہے قصدن چھوڑ دیتا ہے تو اس کی بیوی کا کیا ہوگا؟ بے نمازی کی عورت سے تفریق کرا دیتے ہیں آپ یہاں؟ کافر کی زوجیت میں نمازی عورت رہے گی اس سے جو اولاد پیدا ہوگی وہ صحیح ہوگی، وہ مر جائے تو اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی؟ کیا بے نمازی مسلمان کی نماز جنازہ نہیں پڑھتے آپ لوگ؟ پڑھتے ہیں، تب کافر کی نماز جنازہ بھی پڑھتے ہیں آپ لوگ؟ نہیں پڑھتے ہیں، تب یہاں کہاں چلا گیا فتویٰ؟ تو سارے سعودیوں کا اور تمام حنبلیوں کا عمل بھی اس مسئلے میں اپنے امام کے فتوے پر نہیں ہے، اپنے امام کے اجتہاد پر نہیں ہے، ان کے امام کا اجتہاد تو بولتا ہے کہ اس کی نماز جنازہ بھی درست نہیں، اس لیے کہ کفر پر موت ہوئی، اس کی عورت بھی نکاح سے نکل گئی اس لیے کہ عورت لاکھ نمازی لو شوہر پہ نمازی ہے، تو شوہر نے نماز چھوڑ دیا کافر ہو گیا، کافر کے نکاح میں عورت لا نہیں سکتی تو نکاح بھی ختم ہو گیا، لیکن آپ بھی نکاح قائم مانتے ہیں، اس کی اولاد کو وراثت سے محروم نہیں کرتے آپ، انتقال ہو جائے تو بلا نماز بلا گور و کفن کے ایسے ہی پھینک نہیں دیتے گڑھے میں آپ، تو دلیل چاہے مضبوط ہو لیکن اجتہاد کمزور مانتے ہیں آپ بھی، اور یہاں آپ بھی حدیث میں تاویل کرتے ہیں، حدیث میں تو کوئی لچکنے وہاں تو فقط کفر ہے، لیکن آپ کہتے ہیں کہ نہیں صاحب، کافر جیسا عمل اس نے کیا، جیسے کافر جان بوجھ کر نماز نہیں پڑھ رہا ہے ویسے اس نے بھی جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی، تو فقط کفر کا مطلب یہ نہیں کہ کافر ہو گیا، یعنی کافرانہ طریقہ اس نے اختیار کر لیا، تو یہ طریقہ اور مشابہت اس کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہے حدیث میں، تو یہ تاویل ہی تو ہے، تو تاویل سے تو آپ بھی نہیں بچتے، اور جب ہم تاویل کرتے ہیں تو آپ ہم کو کہتے ہیں حنفی ہیں، تو کبھی کبھی آپ لوگ بھی حنفی ہو جاتے ہیں، تو اس کے بعد انہوں نے کہا ہاں یہ تو ہے، وہ تو سارے ائمہ کے مسائل میں کہیں نہ کہیں پر ضعف کمزوری ہے، اور علماء نے ایک ایک کو پرکھ لیا ہے، اور یاد رکھیے بڑے بڑے چوٹی کے جو محدثین ہیں، علم حدیث کے جو اساتین ہیں، پورا علم حدیث جن کے اوپر قائم ہے، وہ سارے کے سارے ائمہ اربعہ کے مقلدین ہیں، اور اپنے اماموں کے مسئلے کو ایک ایک مسئلے کو انہوں نے حدیث سے ملا ملا کر دیکھا ہے، اور جہاں کمی نظر آئی تو وہ بھی کلیئر کر دیا، یہ عمل جب سے اماموں کا اجتہاد وجود میں آیا تیسری صدی سے لے کر آج تک پورے تسلسل جو ہوتا آ رہا ہے، تو جو ماہر فنکار محدثین ہیں انہوں نے اپنے اپنے اماموں کے مسلک کو دلائل کی روشنی میں پورے طریقے سے پرکھ لیا ہے، اور کلیئر کر دیا ہے کہ یہاں پر بات کمزور ہے اور یہاں پر فلاں کی بات مضبوط ہے، تو چاروں اماموں کی فقہ کو ماہر سناروں نے کسوٹی پر پرکھ لیا ہے، اب کوئی صاحب آ کر کہے کہ صاحب ہم تو نہیں مانیں گے جب تک کہ خود سے نہیں پرکھیں گے، تو گویا یہ چیلنج کرتا ہے کہ 1400-1300 سال کے سناروں کا فیصلہ غلط ہے، ہم تو اسے سونا نہیں مانیں گے، چاہے ہزاروں سناروں نے اس کو سونا مان لیا ہو، ہم خود سے پرکھیں گے تب مانیں گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اسلام کے تسلسل کو کاٹنا چاہتا ہے، وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ جب سے یہ چیز وجود میں آئی، جب سے یہ مسائل امت میں آئے، اس وقت سے لے کے آج تک کسی نے اس کو سمجھا ہی نہیں اور کسی نے اس کو پرکھا ہی نہیں، یہ جذبہ تو آج ہمارے اندر پیدا ہوا ہے، لہذا اسی دور کے فیصلے پر اب کیا جائے گا معاملہ کتنا درست ہے کتنا غلط ہے، یہ معمولی اقدام نہیں ہے، بڑے جرات کی بات ہے،
اس لیے مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ حرم شریف کے امام عبداللہ ابن سبیل نے فرمایا کہ عدم تقریب معمولی فتنہ نہیں ہے، یہ بہت بڑا فتنہ ہے، یہ 1400 سال کے متوارث دین کو چیلنج کرتا ہے کہ جس کو بڑے بڑے محدثین نے پرکھ لیا ہے اور جس کا کھرا کھوٹا اکابر علماء نے الگ الگ کر دیا ہے، تو یہ اساتیر امت کے فیصلے سے متفق نہیں ہے، ان کا کہنا ہے کہ ہم ایک بار اپنے سے دیکھیں گے تب مانیں گے کہ اس میں کتنا صحیح کتنا غلط ہے، تو پھر علم حدیث پر اعتماد کہاں رہا؟ علم حدیث کے اکابر علماء امام بہتی جب بتا رہے ہیں کہ اس مسئلے میں یہ دلیل کمزور ہے، اس سے اتفاق نہیں ہے، اس پر تم نظر ثانی کرو گے تو وہی محدث کہہ دیتا ہے کہ یہ حدیث ضعیف ہے، تو ہم نظر ثانی نہ کریں اس کے فیصلے پر، یہ حق تو ہم کو بھی ملنا چاہیے۔ تو جس طریقے سے آپ کہتے ہیں کہ اکابر محدثین نے فیصلہ کر دیا صحت کا تو مان لو صحیح، اکابر محدثین نے فیصلہ کر دیا ضعیف کا تو مان لو ضعیف، اب اس پر نظر ثانی نہ کرو، تو ہم بھی کہتے ہیں کہ اکابر محدثین نے ہر امام کی فقہ کو جانچ کر پرکھ کر اظہار کر دیا ہے کہ یہاں پر کمزوری ہے، یہ مضبوط ہے، تو اب دوبارہ آپ پرکھنے کی کوشش مت کیجیے، اب آپ انہی کے فیصلوں میں سے کسی ایک طرف ہو جائیے، اسی کا نام ہے تقلید۔ کیا حافظ ابن حجر اسقلانی جیسا محدث ہے کوئی زمانے میں؟ کوئی امام بیہقی کے ٹکر کا محدث ہے؟ کوئی امام مسلم امام ابو داؤد کے ٹکر کا محدث ہے؟ کوئی حافظ ابن حمام کے ٹکر کا ہے؟ کوئی امام زہری کے ٹکر کا محدث ہے؟ کوئی امام طحاوی کے ٹکر کا محدث ہے؟ جب اتنے بڑے بڑے محدثین نے فقہ کے مسائل کو پرکھ کر، کسی نے اس امام کے ساتھ اپنے کو وابستہ کر لیا، کسی نے اس امام کے ساتھ، تو ان محدثین کے فیصلے سے اتفاق کر لو، اس سے خروج بہت خطرناک چیز ہے۔ بہرحال یہ تو ایک بات درمیان میں آ گئی تھی، تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جب اماموں کی پوزیشن یہ ہے کہ ان کے قیاس، ان کے استنباط اور ان کے اجتہاد کو دلائل سے پرکھا جاتا ہے، دلائل کا مطالبہ کیا جاتا ہے ان سے کہ یہ بات آپ نے فرمائی ہے تو اس کی دلیل پیش فرمائیے، تب مولوی صاحب کے فتوے کو ایسے ہی مان لیا جائے گا؟ اگر مولوی کے فتوے کو ایسے ہی مان لو گے تو دنیا میں کہیں کوئی مسلمان ہی نہیں ملے گا، سب کافر کافر ہوں گے، اس لیے کہ یہ دنیا بڑی عجیب نرالی ہے، اس پر کفر کا فتویٰ نہیں لگایا یاروں نے، امام احمد ابن حنبل پر نہیں لگایا کفر کا فتویٰ، کیا صحابہ پر لوگوں نے کفر کا فتویٰ نہیں لگایا؟ خارجی فرقہ وجود میں کیسے آیا؟ خارجیوں نے فتویٰ لگا دیا کہ چاہے حضرت معاویہ ہو چاہے حضرت علی ہو، انہوں نے قرآن کی مخالفت کی، اس لیے کہ فیصلہ تو صرف قرآن کا ماننا چاہیے، انسان کا ماننا نہیں چاہیے، ان الحکم الا للہ، حکم تو صرف اللہ کا، تو انہوں نے بھی حکم مان لیا، انہوں نے بھی حکم مان لیا، یہ دونوں جو کہہ دیں گے ہم مان لیں گے تو غیر اللہ کے فیصلے پر راضی ہو گئے، دونوں کافر ہو گئے۔ تو اگر جو کفر کا فتویٰ لگا دے اس کو ماننا امت کے لیے ضروری ہو جائے تو اس امت میں کوئی مسلمان باقی نہ رہے گا، سب کافر ہو جائے۔ مجدد البسانی پر بھی کفر کا فتویٰ لگایا گیا، امام غزالی پر بھی کفر کا فتویٰ لگایا گیا، جتنے اکابر ہیں حسد میں آ کر لوگوں نے یا ان کی بات کو نہ سمجھنے کی وجہ سے، لیاقت صلاحیت کم ہونے کی وجہ سے اتنی اونچی بات سمجھ میں نہیں آئی، تو انہوں نے اپنے طور پر یہ سمجھ لیا کہ یہ بات ان کی کفری ہے، غلط ہے، ان پر کفر کا فتویٰ لگا دیا۔ تو یہ فتویٰ چلا دنیا میں؟ کہیں نہیں چلا، کہتے رہو۔ حافظ ابن تیمیہ پر بھی کفر کا فتویٰ لگایا گیا،
محمد ابن عبد الوهاب ندوی پر بھی کفر کا فتویٰ لگایا گیا، مجدد البسانی پر بھی کفر کا فتویٰ لگایا گیا۔ تو اگر ہر فتوے کو کفر کے صحیح مان لیا جائے تو بچے گا کون؟ اس کے نزدیک وہ کافر ہوگا، اس کے نزدیک وہ کافر ہوگا، تو کل ملا کے کافر کافر ہوں گے، مسلمان کہیں ہوگا ہی۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ چاہے بڑے حضرت جی ہو چاہے چھوٹے حضرت جی ہو، کفر کا فتویٰ دیا ہے انہوں نے تو بہت غلط کام کیا ہے۔ دنیا میں اس سے بڑا کوئی غلط کام دینی طور پر نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھو، ایک مسلمان کے لیے سب سے قریب اور سب سے گندی گالی یہ ہے کہ اس کو کافر کہا جائے۔ ماں بہن کی گالی کم درجے کی ہے، کیونکہ آپ نے کسی کو ماں کی، کسی کو بہن کی گالی دے دیا تو اول تو یہ گالی اس میں سٹ نہیں گئی، اس کے بدن پر داغ بن تو نہیں گئی، اسے پورا لگا تکلیف ہوئی۔ جب اس دنیا سے جائے گا تو آپ کی گالی کی وجہ سے عذاب تو نہیں ہوگا اس پر؟ اللہ تعالیٰ پوچھیں گے تو نہیں کہ کتنوں نے تجھ کو گالی دی تھی، اتنی گالیاں ہیں تیرے اوپر، ان گالیوں کی وجہ سے دوزخ اور جنت کا فیصلہ تو نہیں ہوگا؟ لیکن جب کسی کو کہہ دیا کہ کافر، تو سوچو کہ اس کی جنازت اور اس کا تعفن کہاں تک پہنچ رہا ہے، دونوں جہان میں اس کی بدبو پھیل رہی ہے۔ جب اسے کافر کہہ دیا آپ نے تو اس کے نکاح کو بھی باطل کر دیا، اس کے نماز جنازوں کو بھی ختم کر دیا، اس کو مسلمانوں کی طرف دفن کرنا بھی ختم کر دیا آپ نے، اور اس کی آخرت کا بھی فیصلہ کر دیا۔ اس سے غلیظ، اس سے گندی کوئی گالی نہیں ہے۔ تو اعلی حضرت نے جو سب سے بڑی عبادت کمائی ہے وہ یہی غلیظ گالی بھی ہے، اس کے اسپیشلسٹ تھے، یہی ان کا کمال ہے۔ اس کمال میں، اس کمال میں ان کا کوئی حریف اور کوئی مقابل نہیں، ورلڈ چیمپئن تھے۔ کافر کا تو حد کر دیا، اپنے باپ تک کو کافر کر دیا۔ اور اجتہاد کیا تو اس میں بھی کمال کیا، اپنے باپ کے باپ ہونے میں بھی شبہ پیدا کر دیا۔ خان صاحب کے اجتہاد کا کمال ہے کہ ان کو اپنے والد کے بارے میں بھی یقین نہیں ہے، اس میں بھی تھوڑا سا شبہ ہے، آٹھ آنا باپ ہے اور آٹھ آنا کوئی اور کچھ اور ہے۔ آپ پڑھیے کتابوں کو، کھنگالیے، ڈھونڈیے، تو بلی گوہ جب کرتی ہے نا تو اس پر تھوڑا سا مٹی ڈال دیتی ہے، تو ایسے ہی تھوڑے اوپر سے گوہ نظر آئے گا، ذرا مٹی الٹیے گا تب نظر آئے گا حلوہ۔ خان بہادر بڑے حضرت جی ہے نا، انہوں نے جتنی غلاظت پھیلائی ہے امت میں، اللہ تعالیٰ نے ان کی رسوائی کا سامان بھی انہی کے قلم سے کروا دیا ہے۔ ان کو اپنے باپ کے بارے میں شبہ ہے، یہ بات جو میں نے کہی ہے وہ اپنے پاس سے نہیں کہی ہے، ہرگز میں ایسی حرکت نہیں کرتا، اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ تہمت کسی کے اوپر باندھ دی جائے یا بے ثبوت بات کی جائے، یہ بے پر کی اڑائی ہوئی بات نہیں ہے۔ آئیے اعلی حضرت کا ایک فتویٰ سنا دیں آپ کو، کتاب کے حوالے کے ساتھ ڈھونڈ لیجئے گا۔ اب فتویٰ بھی بیچارے کا ایسا ہے کہ خود اپنے ہی سے ٹکرا رہا ہے۔ سنیے فتویٰ، احکام شریعت ایک کتاب ہے، اعلی حضرت کے لیے ہوئی احکام شریعت، اس میں انہوں نے ایک سوال کے جواب میں ایک بات لکھی، فرمایا کہ قیامت کے روز جب سارے مردے قبروں سے باہر آ جائیں گے، حشر کا میدان ہوگا، اعمال کا محاسبہ ہو رہا ہوگا، تو ہر ایک کو اللہ پاک پکاریں گے، اللہ کی طرف سے بلایا جائے گا، چلو تم آؤ اپنا حساب دو، تم آؤ، تم چلو، تم چلو۔
تو جس کا نام لیا جائے گا اس کے نام کے ساتھ اس کی ماں کا نام لگایا جائے گا یا باپ کا نام؟ مان لیجئے کہ ایک آدمی ہے اس کا نام محمود، اس کے والد کا نام خالد اور اس کی والدہ کا نام زینب، تو اللہ تعالی محمود کو پکاریں گے تو محمود بن زینب یا محمود بن خالد، خالد کا بیٹا محمود ادھر آ یا زینب کا بیٹا محمود ادھر آ، ماں کی طرف منسوب کر کے پکارا جائے گا یا باپ کی طرف منسوب کر کے پکارا جائے گا؟ اعلی حضرت تو اعلی حضرت ٹھہرے، عقل سے بھی پیدل علم سے بھی مادرزاد یتیم، فتویٰ دیا کہ شان ستاری جلوہ فرمائے گی، لوگ اپنی ماؤں کی طرف منسوب کر کے پکارے جائیں گے، ہر ایک کو اللہ بلائے گا، فرشتے پکاریں گے تو ماں کی طرف نسبت کر کے محمود بن زینب ادھر آؤ، کیوں؟ اس لیے کہ ماں کا ماں ہونا تو یقینی ہے لیکن باپ کا باپ ہونا تو یقینی نہیں ہے، یہ تو سب کو معلوم ہے کہ یہ زینب ہی کے شکم سے آیا ہے، تو زینب کے ماں ہونے میں کوئی شبہ نہیں ہے لیکن باپ کے باپ ہونے میں شبہ ہے، تو اللہ تعالیٰ پردہ چاک نہیں کریں گے، باپ کی طرف نسبت نہیں کریں گے کہ رسوائی ہو جائے، بلکہ اللہ کی شان ستاری جلوہ فرمائے گی، اس لیے لوگ اپنی ماؤں کی طرف منسوب کر کے۔ تو کیوں خان صاحب، آپ کا بھی تو یہی حشر ہوگا نا، آپ کو بھی تو اپنی ماں کے بارے میں یقین ہوگا اور باپ کے بارے میں یقین؟ دیکھا اتنے بڑے مفتی پیدا ہوئے کہ اپنے ابا جان کی گاڑی بھی سنٹنگ میں لگا دی۔ اگر یہ فتویٰ صحیح مان لیا جائے تو سارے مسلمانوں اور سارے انسانوں کا رشتہ اپنے باپ سے یقینی نہیں ہے، باپ کا باپ ہونا یقینی نہیں ہے، صرف ماں کا ماں ہونا یقینی ہے۔ تو خان صاحب کے باپ کا بھی تو باپ ہونا یقینی نہیں رہا ان کے فتوے کی روشنی سے، روشنی میں تو ایک تو یہ غلطی کی انہوں نے، کتنا غلط اجتہاد کیا کہ باپ کے باپ ہونے میں شبہ پیدا کر دیا، اب پھر آخر تو ٹھہرے خان صاحب رسول اللہ سے بھی ٹکرا گئے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں احسنوا اسماءکم، تم اپنے نام اچھے رکھا کرو۔ کیوں اچھے نام رکھا کرو؟ اس لیے کہ آج جو لڑکا پیدا ہوا ہے اس کا نام اچھا رکھو گے تو یہی لڑکا ایک دن کسی لڑکے کا باپ بھی تو بنے گا۔ ارے باپ بن کے پیدا ہوتا ہے کہ پیدا ہونے کے بعد باپ بنتا ہے؟ آپ کے ہاں کیا سسٹم ہے؟ بچہ پیدا ہوتا ہے تو باپ بن کر تو نہیں آتا، باپ بنے گا تو ابھی سے اس کا نام اچھا رکھو گے، اور یہ بھی جب باپ بنے گا تو اپنے بچے کا نام اچھا رکھے گا تو باپ بیٹے دونوں کا نام اچھا ہوگا۔ تو اللہ کے حبیب فرماتے ہیں کہ نام اچھے رکھا کرو، فَإِنَّكُمْ تُدْعَوْنَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ بِأَسْمَائِكُمْ وَأَسْمَائِ أَبْنَائِكُمْ آبَائِكُمْ، اس لیے کہ تم قیامت میں اپنے نام اور باپ کے نام سے پکارے جاؤ۔ رسول اللہ کیا فرماتے ہیں کہ حشر کے میدان میں ولدیت لگائی جائے گی باپ کی، ماں کی ولدیت نہیں لگائی جائے گی۔ اب خان صاحب کیا فرماتے ہیں، 52 علوم کے ماہر، اتنی صریح غلطی، ڈائریکٹ حدیث سے مقابلہ، ڈائریکٹ فقہ حنفی سے مقابلہ۔ امام اعظم ابو حنیفہ کی فقہ میں مسئلہ ہے کہ بالغ کے لیے جو نواقض وضو ہے، نابالغ کے لیے بھی نواقض وضو،
جو دونوں میں مشترک ہے نواقض وضو، تو بالغ کا وضو ٹوٹتا ہے تو نابالغ کا بھی ٹوٹ جاتا ہے. پھر بھائی نابالغ کا وضو کوئی اسٹیل کا ہوتا ہے. خان صاحب کو آتے ہی نہیں تھی فقہ، تو اس میں منطق بگاڑنے لگے کہ نابالغ کا وضو اگر مان لو گے کہ ٹوٹ گیا تو طہارت اس کے اوپر لازم ہو جائے گی، واجب ہو جائے گی، اور نابالغ ہوتا ہے غیر مکلف، لہذا واجب ادا کرے گا وہ تو اس سے ادا ہوگا نہیں، اس لیے کہ وجوب ہے ہی نہیں اس کے ذمے. جب اس پر وجوب ہے نہیں تو وجوب ادا کیسے کرے گا وہ؟ اتنا آدمی عقل سے پیدل ہوتا ہے. علامہ شامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ احکام الصغار فقہ کی ایک کتاب ہے، اس میں مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ نابالغ کا وضو بھی ٹوٹ جائے گا. اور یہ جو لوگ بیان کرتے ہیں کہ وضو کو اگر مان لے کے ٹوٹ جائے گا حدث سے تو نابالغ کے ذمے طہارت لازم ہو جائے گی، تو یہ غلط ہے. وجوب کے بغیر بھی ادا ہو جاتی ہے، پہلے واجب ہو اس کے ذمے تبھی ادا ہو، ایسا کوئی فقہ کا فلسفہ نہیں ہے. وجوب نہیں ہے اس کے ذمے لیکن وہ اس کام کو کرے گا تو وہ ادا مانی جائے گی، شریعت اس کا اعتبار کرے گی. اور یہ دیکھو علامہ شامی کا کیا ہے شان، ان کی فقہ تفقہ فرماتے اس کی نظیر موجود ہے. مسافر پر جمعہ واجب ہے، ارے بولو نا بھائی، اب پڑھ لے تو ادا نہیں ہوگی، ہو جائے گی. واجب نہیں ہے اس کے باوجود اس عمل کے کر لینے سے ادا ہو جاتا ہے. جب فقہ میں نظیر اس کی موجود ہے تو نابالغ پر وجوب نہیں بھی ہوگا، لیکن جب وضو کرے گا حدث کے بعد تو اس کا اعتبار کیا جائے گا. ان کو فقہ بھی تو نہیں آتی تھی، نہ کرتا پہنتے تھے نہ پاجامہ پہنتے تھے، وہ تو ایک دن غلطی سے کرتا پہن لیا تھا، روز تھوڑی پہنتے تھے کرتا، روز تو دونوں طرف سے معاملہ کلیئر رہتا تھا. ولی اتنے بڑے تھے کہ نفل کو صاف اور سنت کو ہاف اور فرض کو معاف، اور خود کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی میں کبھی زکات نہیں ادا کیا. وارے خان چاہے تو زکات ادا کیا ہی نہیں، نماز میں سب حافظ معاف کروا لیا، اور جب رمضان آتا تھا مئی جون کے مہینے میں تو بھاگ کے چلے جاتے تھے بھوانی شریف، جو بریلی میں بہت سخت گرمی پڑتی ہے، لمبا دن ہوتا ہے، بہت کڑا رہے گا روزہ، تو ٹھنڈا جہاں ٹھنڈا پڑتا ہو، چھوٹا دن ہو وہاں. وہ تو اس زمانے میں استطاعت نہیں تھی یا پلین موجود نہیں تھا، نہیں تو چلے جاتے کہیں اور لندن وندن، ایک دم سرد ہی ملک میں چلے جاتے. اولیاء اللہ عبادت میں چست ہوتے ہیں، اللہ والے لوگ نوافل کا اہتمام اتنا کرتے ہیں جیسے فرائض کا اہتمام کیا جائے. تہجد کو اس طرح پابندی سے پڑھتے جیسے فرض ہے. گرمی کا شدت کا موسم ہو اس وقت روزہ رکھتے ہیں تو انہیں لذت محسوس ہوتی ہے کہ یہی تو موقع ملا ہے کہ امتحان میں کھڑے اترے. سیدنا علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ تین چیزیں ہمیں بہت مرغوب و محبوب ہیں. تین چیزیں کون زیادہ پسند؟ فرمایا کہ اقرا الضعیف، مہمان کوئی مل جائے اس کی خدمت کرے، مہمان نوازی کرے، بڑا اچھا لگتا ہے، اس کا ہمیں شوق ہے، ہم تلاش کرتے ہیں کہ کوئی مہمان مل جائے. اور والجہاد بالسیف، اور کفار اور دشمنان دین کے مقابلے میں ہم تلوار استعمال کریں، یہ عمل ہمیں بہت محبوب ہے. فرمایا والصوم بالسیف، اور گرمی میں روزہ رکھنا ہمیں بہت محبوب ہے، پسندیدہ. یہ ہے اللہ کے ولی، یہ ہے نیک لوگ، یہ وہ لوگ ہیں جن کے تقدس کی قسم کھائی جائے. روزے کے لیے گرمی کا موسم چاہتے ہیں. اب خان صاحب گرمی میں گولیا بستر بریلی سے لپیٹ کے بھوانی چلے جاتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ بریلی خط استوا کے نیچے پڑتا ہے، بہت سخت گرمی پڑتی ہے،
اور خود خان صاحب کا بھی مزاج کوئی تھوڑا ہی گرم کم تھا، بے انتہا گرم مزاج کے آدمی، تیش میں آ جائے تو نہ باپ کو دیکھے نہ دادا کو دیکھے، باپ کو بھی کھٹائی میں ڈال دیا، اب فتویٰ تو باپ کے اوپر بھی لگا دیا، فتویٰ لگایا من شک کفی کفر ہی و عذاب ہی فقط کفر، فتویٰ لگایا کہ علماء محتاطین ان کو کافر نہ کہیں، اور ان کے ابا جان کا دستخط موجود ہے مولانا اسماعیل شہید کے کفر پر، تو ابا جان محتاط رہے غیر محتاط رہے، دادا جان نے فتویٰ دیا کہ صدقہ فطر کی مقدار جو نصف سا ہے تو نصف سا انگریزی شیر سے ایک شیر 12 چھٹاک بنتا ہے، آپ لوگوں نے خطبہ علمی دیکھا ہوگا، خطبہ علمی پر جنہوں نے خطبہ علمی لکھا ہے اس پر باقاعدہ انہوں نے اپنا شجرہ دیا ہے، نسب دیا ہے اپنا، کہ میں نے یہ خطبہ لکھا اور ہمارے شیخ ہمارے مرشد فلاں صاحب ہیں ان کے ڈائریکشن ان کے کہنے کے مطابق لکھا، تو مسائل اس میں انہی کے مطابق لکھے، اور یہ صاحب کون ہے؟ اعلی حضرت کے دادا جان، تو دادا جان کے فتوے سے خود خان صاحب کے گھر میں صدقہ فطر نکلتا رہا ایک شیر 12 چھٹا انگریزی شیر سے، اور جب یہ حضرت پیدا ہوئے تو انہوں نے کہا اتنا نکالنے سے صدقہ فطر ادا نہیں ہوگا، ایک شیر 6 چھٹا دو شیر 4 چھٹا نکالو گے تب صدقہ فطر ادا ہوگا، تو جب تک یہ حضرت جی خود نابالغ تھے تو دادا ہی جان کا فتویٰ گھر میں چلتا تھا، تو ان کا صدقہ فطر نکلا 14 برس تک صحیح نکلا، تو صدقہ فطر بھی غائب، نماز ادھر چلی گئی، روزہ بھوانی بھاگ گیا، زکات دیا ہی نہیں، حج کرنے گئے تو مکاری نے وہاں بھی جا کر کفر کا فتویٰ لینا شروع کر دیا، وہاں سے واپس آئے تو جھوٹی کرامت گڑھ دیا کہ ہم مدینے گئے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے دیکھا، سر کی آنکھ سے بیداری میں دیکھا، تو اب بتائیے جب کتنا جھوٹ ہے، بدایوں کے علماء نے مقدمہ کر دیا ان کے اوپر تو عدالت میں حاضر نہیں ہوئے، اور جھوٹا عرضی نامہ لگا دیا، سرٹیفکیٹ لگا دیا بیماری کی، حالانکہ بیمار نہیں تھے، جیسے آج کل لوگ چھٹی میڈیکل لینا ہوتا ہے تو کسی ڈاکٹر سے لکھوا لیتے ہیں نا غلط سلط، تو پرہیزگار اتنے تھے کہ خود ان کے مسلک کے عالموں نے اذان ثانی کے بارے میں جب اختلاف ہوا تو بدائین کے علماء نے چیلنج کیا، اشتہار چھپوائے، مناظرے کی دعوت دی، کسی طرح نہیں راضی ہوئے تو عدالت میں مقدمہ کر دیا، تو وہاں سے جب وارنٹ آنے لگا اور گرفتاری آنے لگی کہ وہاں حاضری دینی پڑے گی تو انہوں نے جھوٹی سرٹیفکیٹ داخل کیا، میں تو کہا کرتا ہوں کہ میں اسپیشلسٹ ہوں، جتنا میں جانتا ہوں ان کے بارے میں اتنا وہ بھی نہیں جانتے، اور چونکہ بیچارے جانتے ہی نہیں ہیں تو اس لیے الٹا سیدھا مان لیتے ہیں، اگر جانچے پرکھے تب نہ معلوم ہوگا کہ ایک بیٹری ڈاؤن ہے، تو جانچا پرکھا ہے ہی نہیں تو سمجھ رہے کہ سب صحیح سلامت، کوئی کیل کانٹا درست نہیں ہے، تو میرے بھائیوں میرے بزرگوں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ خان صاحب نے فتویٰ جو دیا ہے وہ فتویٰ غلط ہے، یہ کسی کا مسلک نہیں ہے، اور یہ کسی طرح صحیح نہیں ہے کہ قیامت کے روز لوگ اپنی ماں کی طرف منسوب کر کے بلائے جائیں گے، ایسا نہیں ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث ہے، ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں احسنوا اسماءکم فانکم تدعون باسمائکم واسماء آبائکم، تم نام اپنا صحیح رکھو کیونکہ قیامت میں تمہیں بلایا جائے گا تمہارے ناموں سے اور تمہارے والد کے ناموں سے، اور غضب تو یہ ہے کہ خود خان صاحب نے بھی اسی احکام شریعت میں دوسری جگہ یہ حدیث بھی نقل کر دی ہے، اور ساتھ ساتھ حدیث کا حوالہ بھی دے دیا ہے، اور اس کی تصحیح بھی کر دی ہے، اور اردو میں ترجمہ بھی کر دیا ہے، حافظہ اتنا مضبوط تھا،
حافظہ اتنا مضبوط تھا کہ ایک ہی بات کو ایک طرح یہاں لکھ رہے ہیں غلط اور پھر دوسری جگہ اس کو لکھ دیا صحیح حدیث کا ترجمہ بھی کر دیا حدیث بھی نظر کے سامنے اور پھر بھول گئے اگر بھولے نہ ہوتے تو کوئی مطلب بیان کر دیتے اس حدیث کا کہ اس حدیث سے جو میری لکھی ہوئی بات کٹ رہی ہے غلط ہو رہی ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے بلکہ یہ مطلب ہے کوئی تعبیر بھی تو کیے ہوتے کسی رخ کی طرف بھی تو اس کو موڑ دیے ہوتے یا حدیث کی تقلید کر دیتے کہ چونکہ میرے نزدیک یہ حدیث صحیح نہیں ہے قابل استدلال نہیں ہے اس لیے میں نے جو پہلے فتویٰ دیا وہ اس حدیث کے خلاف دیا ہے لیکن کچھ نہیں ہاتھ پاؤں بندھا ہوا ہے اسے کہتے ہیں درو گورا حافظہ ناباشد اسے کہتے ہیں کہ لو اپنے دام میں صیاد آ گیا خوشی کر تو جس کا حافظہ اتنا خراب ہے اور جس کی حرکت اتنی گندی ہے اس مفتی کے فتوے پر ہم اعتماد کر کے بڑے بڑے اکابر اولیاء کو اور بزرگان دین کو اور چوٹی کے علماء کو ہم ماننے کے کافر تھے ہم تو کہیں گے ایک درجن کافر نہیں تھے یہی کمبخت ایک خطرناک ہے اللہ کے حبیب آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے لا یرمی رجل رجلا بالکفر ولا بالفسوق الا ارتدت علیہ ان لم یکن صاحبہ کذلک او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی آدمی کسی پر فسق کی تہمت نہ لگائے کوئی آدمی کسی پر کفر کا الزام نہ رکھے کیونکہ جو کسی کو کافر کہتا ہے تو جس کو کہا گیا ہے اگر اس میں کفر نہ پایا گیا تو اسی پر لوٹ جائے گا کفر تو علماء دیوبند میں تو کفر کی کوئی بات پائی نہیں گئی کیونکہ خان صاحب کے ہنگامہ کھڑا کرنے کے بعد ساری دنیا میں پیش کر دیے جائیں گے یہ بھی ان کی کتابیں بھی مکے مدینے والوں نے بھی دیکھا شام اور مصر والوں نے بھی دیکھا انڈونیشیا والے نے بھی دیکھا حلب والے نے بھی دیکھا فلسطین والے نے بھی دیکھا پوری دنیا اسلام کے اکابر علماء نے اور چوٹی کے لوگوں نے دیکھا تو انہیں اسلام ہی اسلام ملا سب نے کلیئر کیا کہ یہ مسلمان ہے جو ان کا عقیدہ وہ میرا عقیدہ جو انہوں نے لکھا وہ سولہ آنا صحیح تو کفر کی تہمت ادھر پھینکی الزام لگایا لیکن کفر مانا نہیں گیا ثابت نہیں ہوا تو اپنے کیا ہوئے اب ہم نہیں بولیں گے اگلا لفظ اور غضب تو یہ ہے کہ خود اب خود فتویٰ بھی اپنے اوپر لگا دیا جو دیوبندی کی نماز جنازہ پڑھے کافر جو دیوبندی کے یہاں شادی کر دے کافر جو دیوبندی کا ذبیحہ کھا لے کافر لیکن دعوت کر کے آج کوئی اٹھائے مرغا کھلا دے تو کھانے کے وقت تک کچھ نہیں پوچھیں گے کہ تم دیوبندی ہو کہ بریلوی ہو کھا لیں گے گڑا گاش اس کے بعد جب کوئی موقع آئے گا تو کہیں گے اچھا تم ادھر سے دوستی رکھتے ہو تم بھی کافر ہو ارے بھائی جب وہ بھی کافر تھا تو کافر کا ذبیحہ کھایا حلال سمجھ کر کے تو تحلیل الحرام کا انتخاب کیا اپنے آپ مسلمان رہ گئے اگر اس فتوے کو مان لیا جائے صحیح تو کوئی مسلمان کسی مسلمان کے ہاں دعوت نہیں کھائے گا آپس میں ایک دوسرے سے کوئی تعلق قائم نہیں رہے گا تو یہ فتویٰ مسلمانوں کو مسلمانوں سے ٹکراتا ہے یہ فتویٰ عورت کو مرد سے چھوڑاتا ہے یہ فتویٰ بھائی کو بھائی سے لڑاتا ہے یہ فتویٰ آپس میں تفریق کے بیچ بوتا ہے اس لیے ہم کہتے ہیں اس فتویٰ کو پھاڑ کر پھینک دو اس فتویٰ کو اعلان کر دو کہ امت نے ٹھکرا دیا ہے اور پوری دنیا اسلام نے اس کو لات مار دیا ہے اس کو پھینک دو اٹھا کر پھینک دو باہر گلی میں یہ اس لائق نہیں ہے کہ اس کو پڑھا جائے اور میں صرف اکیلا ہی نہیں کہتا ہوں خود ان کے یہاں بھی کھلبلی مچی ہوئی ہے جن میں تھوڑا بہت بھی سوجھ بوجھ ہے انہوں نے کبھی نہیں مانا ظفر ادیبی بڑے عالم تھے اشرفیہ میں ان کے سامنے لایا گیا مدرسہ اشرفیہ کا دستور
اس پر دستخط کیجئے کہ کتاب مستطاب حسام الحرمین کو میں حرف بحرف صحیح مانتا ہوں. انہوں نے کہا کتاب مستطاب بالکل قرآن شریف ہے, حرف بحرف ہم صحیح نہیں مانتے, اس میں تکفیر کی گئی اس کو ہم صحیح نہیں مانتے. انہوں نے کہا نکال دیں گے. انہوں نے کہا نکال دو, تمہارے نکال دینے سے ملازمت ختم کر دینے کے ڈر سے اعلیٰ حضرت کی غلط بات کو بھی ہم صحیح مان لیں گے. وہ بڑے تھے ہم مانتے ہیں, لیکن اس معاملے میں غلطی ان سے ہوئی ہے ہم نہیں مانتے. ظفر ادیبی کو لوگوں نے نکال دیا. مفتی خلیل خلیل صاحب بدایونی کافر کہتے تھے علماء دیوبند کو, بیچارے نے کتاب اپنے سے کھول کر نہیں دیکھی تھی, صرف یہ سمجھ کر کہ اتنے بڑے حضرت ہیں تو انہوں نے سب چھان پھٹک کر صحیح دیانتداری ایمانداری سے فتویٰ دیا ہوگا. ایک روز اتفاق ایسا ہوا کسی ضرورت سے دیکھنی پڑی کتاب, تو دیکھا تو سمجھ میں آئے قریب باپ رے باپ, اتنے بڑے حضرت ہو کر اتنا بڑا گھوٹالہ, ان کے پھیر میں پڑیں گے تو ہم بھی جہنم نذیر ہو جائیں گے. نہیں نہیں, ہم ایسے اکابر علماء کو اور اتنے چوٹی کے محدثین کو اور دین کے اتنے بڑے وفاداروں کو اور نبی کے اتنے بڑے شہدائیوں کو ہم کافر نہیں مانتے. انہوں نے لکھا ہے اس کے اندر کہیں کفر کی بو تک نہیں ہے. یہ غلاظت ان کی پھیلائی ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ حرکت کرتے ہیں خود اور تہمت دھرتے ہیں دوسرے کے اوپر. میں ایک لطیفہ سناتا ہوں آپ کو. میں نے سنا ہے کہ کسی زمانے میں پنجاب کے علاقے میں کسی گاؤں میں ایک حادثہ ہو گیا. حادثہ یہ ہوا کہ عید کا چاند 29 کا ہو گیا. تو عید کا چاند اگر 29 کا ہو تو بہت لوگ خوش ہوتے ہیں کہ چلو ایک تو کٹ گیا کم سے کم, جو بچت ہوئی بے انتہا خوشی. اور روزے داروں سے زیادہ بے روزے داروں کو خوشی ہوتی ہے, اس لیے کہ ان کو تو صرف عید کی نماز ہی پڑھنا ہے, روزہ وزہ تھوڑی رکھنا ہے. ہمارے یہاں ایک خان صاحب تھے, نہ ایک ٹائم کی نماز پڑھتے نہ کبھی روزہ رکھتے, لیکن سحری بلا ناغا کھاتے اور افطاری کا بہت پرتکلف انتظام کرتے. تو جو لوگ ان سے واقف نہیں تھے وہ ان کے افطار کے اہتمام کو دیکھ کر یہ سمجھتے تھے کہ بہت روزے دار آدمی ہیں اور اس لیے کافی روزے داروں کو بیٹھا کر ساتھ میں افطار کرتے ہیں, بڑا اہتمام کرتے ہیں. تو خان صاحب کے دوستوں میں ایک مولانا تھے, ابھی ہیں ہمارے عزیزوں میں ہیں, تو ان کا خان صاحب سے بڑا دوستانہ تھا. تو ان سے کسی نے ان کے گاؤں کے آدمی نے کہا کہ خان صاحب آپ کے بڑے دوستوں میں ہیں اور بہت زیادہ آپ سے ربط ہے, خان صاحب کو سمجھاتے نہیں ہیں آپ, یہ تو روزہ وزہ بھی نہیں رہتے. تو مولانا کو یقین نہیں آیا کہ روزہ نہیں رہتے ہوں, اس لیے کہ وہ تو افطار کی دعوت کرتے ہیں بہت پرتکلف اور روزانہ افطار کا اہتمام ان کے یہاں ہوتا ہے. جب یہ بات ان کے کان میں پہنچی تو انہوں نے کہا اچھا میں خان صاحب سے خود ہی براہ راست معلوم کروں گا. تو خان صاحب کے یہاں ایک روز افطار میں گئے تو مولانا نے تنہائی پوچھا کہ خان صاحب ایک بات مجھے پہنچائی گئی ہے, پتہ نہیں کہاں تک اس میں صداقت ہے, شاید آپ روزہ نہیں رہتے. کہا کہ مولانا اچھا آپ پہلے افطار افطار کر لیجئے, اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے. تو افطار ہو گیا, سب لوگ چلے گئے. تب مولانا سے انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب آپ نے کیا پوچھا تھا مجھ سے دہرائیے. تو مولانا نے دہرایا کہ صاحب مجھے یہ معلوم ہوا آپ کے متعلق کہ آپ روزہ نہیں رکھتے. کہا کہ مولانا صاحب آپ نماز پڑھتے ہوئے کبھی ہم کو دیکھا ہے؟ تو نہیں, نماز تو نہیں پڑھتے آپ. کہا تو ہم روزہ بھی نہیں رکھتے, نہ ہم نماز پڑھتے ہیں نہ ہم روزہ رکھتے ہیں, نہ ہم سچ بولتے ہیں نہ کوئی نیک کام کرتے ہیں. تب مولانا صاحب آپ بتائیے, جب ہم کوئی نیک کام نہیں کرتے, نماز بھی نہیں پڑھتے, روزہ بھی نہیں رکھتے, زکات بھی نہیں دیتے, سچا دھندا بھی نہیں کرتے, تو کیا اب سحری اور افطاری بھی چھوڑ دیں, ایک دم کافرے ہو جائیں؟ یعنی کیا چاہتے ہیں آپ؟ تو بیچارے سحری افطاری سے اپنا ایمان بچائیے, اب یہ بھی چھوڑ دیں, ایک دم کھڑے کافر ہو جائیں. ایک تو روزہ نہیں رکھتے, نماز نہیں پڑھتے, سچ نہیں بولتے, لم پھن کرتے ہیں, زکات نہیں نکالتے, حج نہیں کیا, تو کچھ تو کیا ہی نہیں, تو کم سے کم سحری کر لیں, افطار کر لیں, ایمان تو بچا رہے.
خان صاحب کا فلسفہ ہے. تو میرے بھائیو بات ذہن سے نکل رہی ہے, وہ میں کیا بتا رہا تھا آپ کو یہ بیچ میں. ہاں تو پنجاب کے ایک دیہات میں 29 کا چاند نکلا. تو 29 کا چاند باریک بھی ہوتا ہے اور زیادہ دیر تک ٹھہرتا بھی نہیں ہے. عورتیں اپنے چھتوں سے دیکھ رہی ہیں, مرد لوگ میدانوں میں نکلے ہوئے ہیں, بچے جوان بوڑھے سب لوگ چاند ڈھونڈ رہے ہیں. چاند ہو گیا, اب چاند نظر آیا تو شور ہوا, چاند ہو گیا, چاند نکل گیا, صبح عید ہوگی تو سب ایک دوسرے کو دکھا رہے ہیں اور خوشی ہو رہی ہے کہ چاند نکل آیا. اب ایک عورت تھی بیچاری, اس کے بچے نے پاخانہ کر دیا تھا تو وہ گھر کے نچلے حصے میں اس کا پاخانہ صاف کر رہی تھی, کیکڑ صاف کر رہی تھی. اب چھت سے جو سہیلیوں نے چلانا شروع کیا کہ چاند نکل آیا نکل آیا, تو یہ بھی ہڑبڑانی کھڑبڑانی جیسے تیسے ہاتھ دھلا چلی گئی چھت پر. اب چھت پر گئی تو اس نے بھی کہا سہیلی چاند واقعی ہو گیا, کہاں ہو گیا, کہا کدھر ہے ذرا مجھے بھی دیکھا. تو اس نے کہا کہ جلدی سے دیکھ لے, بہت دیر ہو گئی ہے, ایک تو 29 کا باریک چاند ہے, اتنی دیر میں تو اوپر آئی ہے چھت پر, جلدی دیکھ ورنہ نظر سے غائب ہو جائے گا. کہا ہاں جلدی دکھاؤ. کہا دیکھ میرے کاندھے پر اپنی چوڑی رکھ لے, اب وہ جو مینارہ مسجد کا ہے ٹھیک اس مینارے کے ایک ہاتھ اوپر نظر جمع کر دے. عورت ذات عورتوں کی کچھ خاص ادائیں ہوتی ہیں, جب دور کی چیز کو غور سے دیکھیں گی تو ہاتھ کو ذرا ایسے رکھ لیتی ہے. تو اس نے خوب دھیان سے دیکھا ایسے کر کے تو چاند تو نظر آ گیا. تو خوشی میں بولتی ہے کہ ہاں سہیلی چاند تو واقعی عید کا ہے اور ہے 29 کا چاند اور ہے بھی چاند ہی, مگر پہلی مرتبہ آج چاند کو ہم نے بدبودار دیکھا. آج تک چاند بدبودار نہیں ہوتا تھا, یہ پتہ نہیں کیا بات ہے کہ بدبودار چاند ہے. تو ساری عورتیں سوچنے لگیں کہ یا خدا چاند اور بدبودار یہ کیا قیامت ہے, بے وقوف کیا بول رہی ہے, چپ رہا, ایسی بات نہیں بولتے, ایسی گندی بات دکان پر نہیں لاتے, چاند اور بدبودار. تو کہنے لگی کوئی میں جھوٹ بول رہی ہوں کیا, میں جھوٹ نہیں بول رہی ہوں بھائی, یہ بدبودار تو میں کیا کہوں, خوشبودار ہے. اور تو نے کہا چاند میں اگر کوئی گندگی بھی لگی ہوئی مان ہی لیا جائے تو وہ لاکھوں میل دور ہے, اور تو یہاں سے دیکھ رہی ہے تو تیری ناک کیا ایئر کنڈیشن فٹ ہے اس میں, کہ وہاں کی بدبو یہاں دکھائی دے رہی ہے اور تجھے سہائی دے رہی ہے. جان میں بدبو کا کوئی تکھی نہیں ہے, نہیں ہے بدبو, ماننا پڑے گا, یہ نہیں مانوں گی کہ جان میں بدبو ہے. اب اسی ماننا پڑے گا, ماننا پڑے گا, نہیں ماننا پڑے گا. ہو گئی ہاتھا بائی, ہاتھا بائی ہوئی تو جو انکار کرنے والی سہیلیاں تھیں اسی میں سے کسی کا ہاتھ اس کی انگلی پر پڑا. انگلی پر پڑا تو دیکھا کہ یہاں تھوڑا سا حلوہ لگا ہوا ہے, پکڑا اس نے, کہا سہیلی چاند میں بدبو نہیں ہے, یہ تیری انگلی میں بدبو ہے. وہ ہڑبڑ میں گڑبڑ ہو گیا تھا, ہاتھ بھی ڈھنگ سے صاف نہیں کر پائی تھی. خان صاحب نے بھی علماء دیوبند کے بارے میں کہا کہ یہ گندے ہیں, کافر ہیں, بدعقیدہ ہیں, بدبودار. تو ساری دنیا اسلام کے علماء نے چھان پھٹک کر تحقیق کر کے خوب ٹھکانے سے دیکھ کر سوالات کر کے ان کی کتابوں کو ڈائریکٹ دیکھ کر ان سے براہ راست معلومات کر کے سب نے کلیئر کیا کہ بدبودار نہیں ہے, ان کا عقیدہ غلط نہیں ہے, ان کا مسلک و موقف غلط نہیں ہے, پوری دنیا اسلام کا جو مسلک اور عقیدہ ہے وہی ان کا ہے, اہل سنت والجماعت. لیکن یہاں دھاندلی دیکھیے, جن کا دین نیا, جن کے مسائل غلط, جن کو سنت سے دور کا بھی کوئی واسطہ نہیں, انہوں نے لیبل اپنا رکھا ہے اہل سنت والجماعت. یہ دنیا کے عجائبات میں سے ہیں کہ جس کی زندگی میں نام کو بھی کہیں سنت نہ ہو, جن کا لباس سنت کے خلاف, جن کی شکل سنت کے خلاف, اگر وہ اپنے آپ کو دیندار بھی بن رہے ہیں تو خدا کی قسم ٹوپی دیکھو گے تو دو منزلہ آگرہ کا تاج محل کھڑا ہے,
پجامہ دیکھیے تو چلا جا رہا ہے نیچے. علامہ طیبی رحمت اللہ علیہ مشکات شریف کے شارح مشکات شریف کی حدیث کے ذیل میں تصریح فرماتے ہیں کہ اونچی ٹوپی علامت ہے اہل بدعت کی, اونچی ٹوپی اہل بدعت کی علامت ہے, کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی ٹوپیاں سر سے چپتی ہوتی تھیں. یہ دیوبند کا فتویٰ نہیں ہے, کہیں آپ یہ نہ کہیے کہ طاہر حسین نے یہ بات کہہ دی. نہیں, میں تو علامہ طیبی کی بات کو نقل کر رہا ہوں. سوچیے علامہ طیبی کتنی صدیوں پہلے گزرے. وہ بتاتے ہیں کہ اونچی ٹوپی آل بدعت کی علامت. تو یہ آگرہ کا تاج محل جو سروں پر ہے, یہ اعلان کر رہا ہے کہ ہمارا اہل سنت سے کوئی تعلق نہیں. اب پاجامہ تو بڑے بھائی کا لگتا ہے, رات کے اندھیرے میں پہن کر چلے آئے ہیں. تو نہ نیچے سنت نہ اوپر سنت, اور درمیان میں تو دیکھیے ہم انف ہیں. رافضیوں جیسا چہرہ, رافضیوں جیسے کلر کا رومال, عقیدے میں بھی رفت, عمل میں بھی رفت, شکل میں بھی رفت. تو سنت سے کوئی جوڑ نہیں, لیکن لیبل اہل سنت کا ہے. ہم نے جو آپ کا لیٹر ٹویٹ پڑھا اور آپ کا اعلان پڑھا تو ہمارے سمجھ میں بات آئی کہ ابھی لوگ ہیں دیکھنے اور سمجھنے والے, سوجھ بوجھ ہے لوگوں میں, اصلی اور نقلی کا فرق سمجھتے ہیں. ڈالڈا گھی کا بہترین لیبل ہوتا ہے اور شاندار شاندار ٹینا میں پیک بکتا ہے. اب پیور اصلی گھی کو دیکھا ہے آپ نے کہیں پیک بہترین اس پر بورڈ لگا ہوا نہیں, وہ تو سادہ ٹہری کے اندر معمولی برتن میں رہتا ہے. لیکن اس سادگی کے باوجود اور اس شانداری کے باوجود کسی کو شبہ نہیں ہوتا ہے کہ اصلی کون ہے نقلی کون ہے. تو اب بھی اللہ کا شکر ہے آپ کے اس شہر بمبئی میں اور خصوصیت سے گوانڈی میں یہ سوجھ بوجھ پیدا ہوئی اور لوگوں نے پہچانا کہ اہل سنت کسے کہتے. معلوم ہے کہ یہ جلسہ تنظیم اہل سنت والجماعت کی طرف سے رکھا گیا ہے. تب میں نے سمجھا کہ اس کو لوگ پہچاننے والے ہیں, سوجھ بوجھ والے ہیں, اصلی نقلی کا فرق کرتے ہیں. بہت سے بیوقوف اپنے کو کہتے ہیں ہم دیوبندی ہیں. ارے دیوبندی کوئی مسلک ہے؟ کوئی مذہب کا نام ہے؟ یہ تو منہ چڑھانے کے لیے لوگوں نے آپ پر تھوپ دیا ہے. ہم اہل سنت والجماعت, اور جو اہل بدعت ہیں وہ اپنا لیبل رکھتے ہیں اہل سنت. یہ غلط ہے. ان کا سنت سے کیا تعلق؟ ان کی شادی کو دیکھ لو, سنت کا گزر نہیں. ان کی غمی کو دیکھ لو, سنت کا نام نہیں. تو نہ زندگی میں سنت, نہ مرنے کے بعد سنت, نہ جینے کے وقت سنت, کہیں سنت کا نام و نشان نہیں. تو اہل سنت کہاں سے ہو جائیں گے؟ سنت دیکھنا ہو تو ہمارے یہاں آ کر دیکھو. بیٹھنے کی سنت, لیٹنے کی سنت, چلنے کی سنت, بات کرنے کی سنت, ایک ایک ادا سنت کی, مشق سنت کی. آپ وہ تو نقال ہے, خالی نقل اتارتے ہیں. ہم نے جمعیت علماء تو اس پہ چڑھا دیا سنی جمعیت علماء, بہشتی دیور تو اس پہ چڑھا دیا سنی بہشتی دیور, تبلیغی نصاب تو اس پہ چڑھایا سنی تبلیغی نصاب. سب کو سن کرتے جا رہے ہیں, نام تک رکھنے کا سلیقہ نہیں آیا. تو ایسے سنی بن جاتا ہے آدمی, عمل سے سنی بنتا ہے. سنت پر عمل کرو گے اہل سنت ہو جاؤ گے, بدعت پر عمل کرو گے اہل بدعت کہلاؤ گے. چاہے اپنے سے کیوں کوئی بھی نام اپنا رکھ لو, اپنے سے نام رکھ لینے سے حقیقت نہیں بدل جاتی. ارے کل سے آپ لوگ اس کو بجائے رومال کے ٹوپی کہنے لگے, تو ایک ہزار آدمی بھی ٹوپی کہہ دے تو کہیں صبح میں ٹوپی ہو جائے گا کہ رومال ہی رہے گا؟ اور آپ سب کا دماغ خراب ہو جائے ٹوپی کو جوتا بولنے لگیے, پھر کیا پاؤں میں استعمال کرنے لگیں گے؟ حقائق بدلا نہیں کرتے نام سے, حقیقت اپنی جگہ ایک ٹھوس وجود رکھتی ہے. سنت کی اپنی ایک پہچان ہے,
اور اہل سنت وہ ہیں کہ جو سنت پر عمل پیرا جن کی زندگی میں سنت کا اہتمام ہے جن کی شکلوں سے سنت ٹپکتی ہے جن کے لباس سے سنت نمودار ہوتی ہے جن کی چلت پھرت میں سنت معلوم ہوتی ہے تو اہل سنت وہ رہے گا چاہے اس کو تم کوئی نمبر دے دو اور کوئی لیبل لگا دو تو بہت خوشی ہوئی مجھے کہ الحمدللہ لوگ ابھی حقائق کو پہچاننے والے موجود ہیں کہ اس تنظیم کا نام اہل سنت والجماعت رکھا ہے انشاءاللہ یہ بہت ہی نیک پال ہے اس سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جو سچائی ہے وہ مستحق کو ملے گی جو واقعی اہل سنت کہلانے والے لوگ ہیں ان کا نام اہل سنت پڑے گا اور جن لوگوں نے غاصبانہ دخل کر رکھا ہے وہ پہچان میں آ جائیں گے کہ یہ غاصب لوگ ہیں غیر مستحق لوگ ہیں میرے بھائیوں میں نے وقت آپ کا زیادہ لیا اس لیے کہ ذرا تاخیر سے آیا تھا قاعدے میں تو 12 پر معاملہ ختم کر دینا چاہیے تھا لیکن چونکہ بہت دیر سے حاضری بھی ہوئی بعض مجبوریوں کی وجہ سے اس لیے تھوڑی سی تاخیر ہو گئی ہے جس کے لیے آپ سے بھی معذرت چاہتا ہوں اور پولیس انتظامیہ سے بھی معذرت چاہتا ہوں کہ کچھ مجبوریوں کی وجہ سے تھوڑا وقت لے لیا گیا ہے انشاءاللہ آپ حضرات اس سے درگزر فرمائیں گے اب دعا ہونے والی ہے اتنا مت اکتا جائیے آپ کی دعا چھوڑ کر چلے جائیں جس طرح آپ 1.5 گھنٹے 2 گھنٹے بیٹھے رہے چند منٹ اور تشریف رکھیں آپ یہ دیکھیے ہمارے ہاتھ میں پرزہ دھرا دیا گیا ہے کہ جو حضرات زیادہ اور بیان سننا چاہتے ہوں مختلف موضوعات پر تو کیسی کے ہر موضوع کی یہاں موجود ہیں ہمارے رفیق سفر مولانا محمد ظاہر صاحب کے پاس یہاں موجود ہیں کیسٹیں 4 عدد کیسٹیں تو ان 3 روز کے بیانات کی ہیں جو کرلا میں ابھی ہوئے ہیں کرلا کے بیان کی 4 کیسٹیں ہیں چیتا کیمپ کے بیان کی 2 کیسٹیں ہیں یہاں اور فاتحہ اور درود کے عنوان پر 2 کیسٹ ہیں 2 گھنٹے کی ایک تقریر احسان و خداوندی کے نام پر 2 عدد کیسٹ ہے یہ 2 گھنٹے کی تقریر اور شیطانی فریب کے عنوان سے 2 گھنٹے کی تقریر ہے 2 کیسٹوں میں سنت اور بدعت کے عنوان سے 2 کیسٹیں ہیں یہ کل 6 کیسٹوں کا سیٹ ہے یعنی 6 عنوانات پر 6 تقریروں کے سیٹ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ 2 کتابیں بھی ہیں ایک اعمال صالحہ اور اس سے جو اجر و ثواب ایصال ثواب کیا جاتا ہے مردوں کو دوسروں کو نیک عمل کر کے جو ثواب بخشا جاتا ہے اس کی شریعت میں کیا اصل ہے کیا اس کا ثبوت ہے اس پر یہ ایک کتاب ہے اعمال صالحہ اور دوسری یہ کتاب تو بہت لاجواب کتاب ہے اس کتاب کو تو ہر تعلیم یافتہ آدمی کے پاس ہونا چاہیے اس کتاب کا نام ہے سلفیت ایک جائزہ عرب میں ایک بہت بڑے عالم ہیں علامہ محمد سعید رمضان بوتی ابھی حیات ہیں بہت عظیم عالم ہیں اور بڑے زبردست مناظر بھی ہیں علامہ ناصر الدین البانی جن کا انتقال ہو گیا ان سے ان کا بڑا عظیم ایک مناظرہ ہوا ہے اس کی روداد بھی چھپی ہوئی ہے یہ اس مناظرے والی روداد کی کتاب کا ترجمہ نہیں ہے اس کتاب کا نام میں بتا دیتا ہوں آپ کو اس کتاب کا نام ہے اللہ مذہبیت اختر و بدعین فی الاسلام علامہ رمضان بوتی کی وہ کتاب ہے تقلید کے موضوع پر یہ کتاب سلفیت کی حقیقت کو بتاتی ہے سلفیت کسے کہتے ہیں اور سلفیت کے عناصر کیا ہیں سلفیت کا ماضی میں کوئی وجود بھی تھا کہ نہیں اور سلفیت جن مسائل کو پیش کرتی ہے یہ مسائل اہل سنت والجماعت کے ہیں یا نہیں دلائل کی روشنی میں بہت ٹھوس اور مستند حوالوں کے ساتھ یہ کتاب علامہ رمضان بوتی نے لکھی ہے اس کا نام ہے السلفیہ عربی زبان میں وہ تھی دار العلوم دیوبند کے ایک استاد نے اس کا اردو ترجمہ لکھا ہے سلفیت ایک جائزہ بہت ہی اہم کتاب ہے اس کے لیے میں اپنی طرف سے سفارش کروں گا کہ ہر پڑھے لکھے آدمی کے ہاتھ میں یہ کتاب ہونی چاہیے خصوصیت سے علماء اور اہل علم کو یہ کتاب لینی چاہیے
وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. درود پاک پڑھ لیجئے اور دعا فرمائیے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اني اعوذ بك من جهد البلاء وسوء القضاء ودرك الشقاء وشماتة الاعداء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمه من كل بر والسلامه من كل اثم. لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا كشفته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين. اللهم حبب الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه واهل بيته وازواجه وذرياته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. خواتین و حضرات، مختلف موضوعات پر قرآن و حدیث کی روشنی میں علماء کرام کے نورانی عرفانی بصیرت افروز بیانات و نعت پاک تلاوت بین الاقوامی قرأت علاوہ ہندوستان و گلف میں ہوئے مشاعروں کے آڈیو کیسٹ کے لیے رابطہ قائم کریں. منار الیکٹرانکس، کلیان روڈ، پاور ہاؤس کے سامنے، پوسٹ بھیونڈی، ضلع تھانہ، مہاراشٹر، انڈیا. ٹیلی فون نمبر 35559 37559. فیکس نمبر 29266 29266. پروپرائیٹر یعقوب خان آزمی. صدر اجلاس